Hello friends, welcome to PK Technical World. Friends, today in this video I will explain the remaining types of socialization, agents or institutions of socialization. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जो रिमेनिंग टाइप्स और एजेंट्स ऑफ सोशलाइजेशन हमसे पिछले वीडियो में रह गए थे उनको डिटेल से एक्सप्लेन करेंगे। तो चलो दोस्तों आते हैं अपने टॉपिक की तरफ, एडल्ट सोशलाइजेशन। Adult socialization refers to the learning of the practices attached to social rules that one acquires after adolescence. दोस्तों कहते हैं कि जो अडल्ट सोशलाइजेशन है ये थर्ड स्टेज ऑफ सोशलाइजेशन है। इसमें भी इंसान ब्रॉडली मुआशरे के बारे में सीख जाता है, क्योंकि जब इंसान बालिग हो जाता है तो उन पर जो सोसाइटी है, जो कल्चर है, उसके और भी नॉर्म्स वैल्यूज़ अप्लाई होना स्टार्ट हो जाते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल सेकेंडरी सोशलाइजेशन जब उसकी होती थी तो वो एबल था, उसको इजाज़त थी कि किसी के घर में वो चला जाए, ठीक है, क्योंकि उस वक्त वो छोटा होता है, उसकी एज 10 to 14 होती है या 13 होती है। तो इस स्टेज में कोई बुरा नहीं मानता कि आप किसी के घर चले जाएं, ठीक है, आपने किसी लड़की से हाथ मिलाया, आपने किसी औरत से हाथ मिलाया, तो मतलब उस पर कोई पाबंदी नहीं होती। लेकिन जब वो अडल्ट हो जाता है, जब वो बालिग हो जाता है, तो उस पर चाहे वो लड़की हो चाहे वो लड़का हो, उन पर मुआशरे की कुछ और भी नॉर्म्स, रूल्स, रेगुलेशन अप्लाई हो जाते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल अब अगर हमारी सोसाइटी में जैसा कि पश्तून कल्चर है या जो मुस्लिम्स का जो एक्चुअल कल्चर है, उसमें लड़कियों को घर से बाहर जाने की इजाज़त नहीं है, ठीक है। तो अब जब एक लड़की बालिग हो जाती हैं, मतलब 13 से ऊपर जब हो जाती हैं, तो वो फिर अलाउ नहीं होती कि वो घर से बाहर निकल जाएं या किसी से हाथ मिलाएं। तो इसी तरह से जो लड़के होते हैं उन पर भी ये रूल, ये कल्चरल जो नॉर्म है, ये अप्लाई हो जाता है कि आपने किसी के घर नहीं जाना, आपने किसी लड़की से बात नहीं करनी, आपने किसी लड़की के साथ नहीं घूमना। इसके साथ साथ यहाँ पर एग्जाम्पल में मैंने एक एग्जाम्पल दिया है कि जब एक इंसान, एक बच्चा अडल्ट हो जाता है तो उसकी शादी हो जाती है, ठीक है। आफ्टर मैरिज हस्बैंड एंड वाइफ लर्न्स द न्यू expectation attached to their rules. The expectation may include seeking advice from each other before making any major decision, sharing financial burden and providing emotional support. दोस्तों कहते हैं कि जब एक बच्चा बालिग हो जाता है तो उसकी शादी हो जाती है। शादी के बाद वो उसकी जो लाइफ है वो चेंज हो जाती है, क्योंकि उसके साथ एक और पार्टनर आ जाता है। तो अब इन दोनों का जो है एक दूसरे के साथ एक्सपेक्टेशन अटैच होते हैं, एक दूसरे के साथ अब ये इमोशंस शेयर करेंगे, एक दूसरे के साथ ये एडवाइसेस शेयर करेंगे, अपनी फीलिंग्स शेयर करेंगे। अब जो हस्बैंड है उस पर कुछ जिम्मेदारियां आ जाती है, जैसा कि उसने घर के सारे खर्चे पूरे करने होंगे। वाइफ की जो जिम्मेदारी है वो उस पर आ जाती है और वाइफ के जितने भी ज़रूरियात है वो हस्बैंड ने पूरे करने होंगे। इसके साथ साथ जो वाइफ है उस पर भी कुछ ज़िम्मेदारियां आ जाती हैं, उसने भी जो हस्बैंड है उसका ख़्याल रखना होगा, उसकी जो ज़रूरियात है वो पूरे करने होंगे, उसके घर का, उसके माल की हिफाजत करनी होगी। इसके अलावा जितनी भी मतलब सोसाइटी ने, रिलीजन ने उनको हकूक़ दिए हैं वो पूरे करने होंगे। इसके अलावा आजकल कुछ फ़ीमेल जो है वो जॉब करती हैं ताकि उसकी जो फैमिली का बर्डन है, उसके हस्बैंड पर जो बर्डन है वो थोड़ा कम हो जाए। तो ये क्या है? ये एडल्ट सोशलाइजेशन है। अब आते हैं नेक्स्ट टाइप ऑफ सोशलाइजेशन की तरफ, एंटिसिपेटरी सोशलाइजेशन। एंटिसिपेटरी सोशलाइजेशन अकर्स व्हेन we start learning new norms and values in anticipation of a rule will occupy in the future. Anticipatory socialization help to adjust oneself in new culture, organization or in environment. Anticipatory socialization तब स्टार्ट होती है जब एक बंदा जो है वो एक मुल्क से जॉब के लिए दूसरे मुल्क चला जाता है। इसके साथ साथ एक बंदा जो है वो किसी जॉब को, किसी ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन कर लेता है। तो ये जो एंटिसिपेटरी सोशलाइजेशन है ये तब स्टार्ट हो जाती है। इसमें एक बंदा, एक फैमिली क्या सीखती है कि जब वो एक न्यू कल्चर में चले जाते हैं तो पहले तो वो लोगों को ऑब्जर्व करते हैं कि ये लोग क्या करते हैं।
ان کی نارمز کو دیکھتے ہیں, ان کی کلچرل ویلیوز کو دیکھتے ہیں. وہ لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ اس معاشرے میں, اس کلچر میں کن چیزوں کو اچھا سمجھا جاتا ہے اور کن چیزوں کو برا سمجھا جاتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک بندہ جو ہے وہ نیو جاب اڈاپٹ کر لیتا ہے. فار ایگزامپل ایک بندہ پولیس کو جوائن کر لیتا ہے, آرمی کو جوائن کر لیتا ہے, ٹیچنگ کا جو پروفیشن ہے اس کو اپنا لیتا ہے, یا کوئی اور آرگنائزیشن یا انڈسٹری میں جاب شروع کر لیتا ہے. تو اب فار ایگزامپل ایک بندے نے پولیس کو جوائن کر لیا تو وہ سیکھے گا کہ پولیس کے نارمز کیا ہیں, پولیس میں آپ نے کون کون سے رولز کو فالو کرنا ہوگا, ٹھیک ہے, آپ کی کون کون سے رسپانسبلٹیز ہیں. اس کے علاوہ ہر جاب کی کچھ رولز ریگولیشنز ہوتے ہیں, وہاں پہ اس بندے کو سوشلائز کیا جاتا ہے, ان کو ٹریننگ دی جاتی ہے 3 مہینے 6 مہینے 1 سال, تاکہ وہ بندہ اس جاب میں اپنے آپ کو ایڈجسٹ کر سکے. یہاں پہ میں نے کچھ ایگزامپل مینشن کیے ہیں. بیفور جوائننگ نیو کلچر, آرگنائزیشن, ایجوکیشن, انسٹیٹیوشن, وی ہیو ٹو انڈرسٹینڈ اینڈ لرن دا رولز, نارمز, لینگویج ایکسیٹرا آف دا ٹارگیٹ لینگویج اینڈ فیلڈ. تو یہ وہی بات یہاں پر ریپیٹ کی گئی ہے کہ جب ہم ایک آرگنائزیشن کو جوائن کر لیتے ہیں, ایک ڈپارٹمنٹ کو جوائن کر لیتے ہیں, یا ہم کسی دوسرے معاشرے میں چلے جاتے ہیں, تو پہلے ہم اس کی لینگویج سیکھتے ہیں, اس کی نارمز, رولز اینڈ ویلیوز سیکھتے ہیں, تاکہ ہم اس معاشرے میں, اس جاب میں ایڈجسٹ کر پائیں. اب آتے ہیں نیکسٹ ٹائپ آف سوشلائزیشن کی طرف, ری سوشلائزیشن. Resocialization is the process of learning new attitudes and norms required for a new social rule. Mostly such type of process take place in total institution. Total institution is a setting in which a single or a group of people are isolated from the rest of society and manipulated by an administrative staff. For example, mental hospital, jails, prisons, etc. and etc. دوستوں, ری سوشلائزیشن کا جو پروسیس ہے, اس سٹیج میں ایک بندے کو معاشرے میں ایڈجسٹ کرنے کے لیے ان کو نیو نارمز, سوشل ویلیوز, کلچرل نارمز, رولز اینڈ ریگولیشن سکھائے جاتے ہیں, تاکہ وہ بندہ اس معاشرے میں رہنے کے قابل ہو جائے. تو اس کے لیے اس بندے کو ٹوٹل انسٹیٹیوشنز میں ڈالا جاتا ہے. اب ہمارے ساتھ 2 قسم کے لوگوں کو ری سوشلائز کرنے کے لیے ٹوٹل انسٹیٹیوشن میں ڈال دیا جاتا ہے. ایک تو وہ جو نیچرل طور پر مینٹلی ڈسٹرب ہوتے ہیں, یا نشے کی وجہ سے, ڈرگز کی وجہ سے, یا کسی صدمے کی وجہ سے ان کا جو دماغی توازن ہے وہ بگڑ گیا ہوتا ہے, تو ان کو ٹریٹمنٹ دینے کے لیے جو مینٹل اسائلم ہوتے ہیں ان میں ڈال دیا جاتا ہے. اور دوسرے وہ لوگ جو مجرم ہوتے ہیں, مطلب ان کو چوری کی عادت پڑ چکی ہوتی ہے, ڈاکہ ڈالنے کی عادت پڑ چکی ہوتی ہے, ٹھیک ہے, جوا کھیلنے کی عادت پڑ چکی ہوتی ہے, یا ٹیررسٹس ہو گئے. اس کے ساتھ ساتھ اور بھی جو جرائم پیشہ افراد ہوتے ہیں, ان کو ٹریٹمنٹ دینے کے لیے, ان کو ری سوشلائز کرنے کے لیے پھر جیلوں میں ڈال دیا جاتا ہے, پریزنز میں ڈال دیا جاتا ہے, تاکہ ان کو احساس ہو جائے کہ جو ہم کر رہے ہیں یہ غلط ہے, اور یہ جو ہے معاشرے کے لیے ٹھیک نہیں ہے جو کام ہم کر رہے ہیں. تو ان کو جب جیل کی ہوا کھلائی جاتی ہے, جیل کی روٹیاں ان کو کھلائی جاتی ہے, ان کو ریمانڈ دی جاتی ہے, تو پھر وہ لوگ وہ کام ریپیٹ نہیں کرتے, جس کی وجہ سے ان کو جیلوں میں ڈال دیا گیا ہوتا ہے. تو دوستوں, یہ تھے ٹائپس آف سوشلائزیشن. اب آتے ہیں ایجنٹس آف سوشلائزیشن کی طرف. دوستوں, ایجنٹس آف سوشلائزیشن کا مطلب یہ ہے کہ وہ پلیسز, وہ سورسز, وہ ریسورسز جس سے ایک بچہ, ایک انسان ڈفرینٹ چیزیں سیکھتا ہے, وہ سوشلائز ہوتا ہے, وہ لرننگ کرتا ہے. تو اس میں ہمارے پاس جو مین اور ایسنشیل انسٹیٹیوشن ہے وہ ہے ہمارے ساتھ فیملی. سب سے زیادہ لرننگ جو انسان ہے وہ فیملی سے کرتا ہے. اس کے بعد جو نیکسٹ انسٹیٹیوشن ہے وہ اس کی فرینڈز ہیں. ایک انسان, ایک بچہ فرینڈ سے زیادہ سیکھتا ہے. اس کے بعد سکولز آتے ہیں, کالجز آتے ہیں, یونیورسٹیز آتے ہیں, مدرسے آتے ہیں, مندر آتے ہیں, چرچ آتے ہیں, جو کہ جہاں سے انسان جو ہے وہ ڈفرینٹ چیزیں سیکھتا ہے, ریلیجن سیکھتا ہے, اپنے معاشرے کے رولز, نارمز, ریگولیشن سیکھتا ہے. اس کے بعد ہمارے ساتھ آتا ہے سوشل میڈیا. سوشل میڈیا سے بھی لوگ بہت کچھ سیکھتے ہیں, ٹھیک ہے. ڈفرینٹ کلچرز کے پوسٹ آتے ہیں, ڈفرینٹ ریلیجنز کے بارے میں ہمیں معلومات حاصل ہوتی رہتی ہیں.
اس کے علاوہ اگر آپ لوگوں کی ذہن میں کوئی انسٹیٹیوشن ہے جس سے ہم سیکھتے ہیں، جس سے انسان سوشلائز ہو جاتا ہے، تو آپ لوگ کمنٹ باکس میں مینشن کریں۔ تو دوستوں یہ تھی آج کی ویڈیو، امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے اور آپ لوگوں نے کچھ سیکھا ہے تو برائے مہربانی آپ لوگ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔ تھینک یو ویری مچ۔